میرے مولا حضرت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت سے پہلے اور ان کے استحلال سے پہلے جب ولادت ہوئی ہے ان کے استحلال سے جب بچہ یعنی ان کے پیدائش سے پہلے ان کے پیدائش کے پہلے ہی لمحات سے پہلے اللہ تعالی موعود بشہادت ہے اللہ نے خبر دیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کو کہ ان کی شہادت ہو بکتہ السماء من فیہا وہ یہ وہ ہیں جن کو آسمانوں نے ان پر رویا اور آسمان میں جتنے اللہ کے مخلوقات فرشتے ہیں ملائکہ ہیں انبیاء ہیں مرسلین ہیں صالحین ہیں سکان سماوات و ارضین ہیں سب نے رویا والارض ومن علیہ اور زمین نے رویا ہے اور زمین پر جتنے مومن ہیں اور جتنے جانور وحشی جانور ہیں کفار و منافقین کے علاوہ سب نے رویا ہے حضرت امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام ولما لا يتعولا بتيها اور جو بھی زمین پہ چلا ہے اس نے امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام پہ رویا ہے قتیل العبرہ قتیل العبر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام وہ شہید ہیں جو آنسوؤں کے شہید یعنی وہ شہید ہے کہ اس شہید پر ہر آنکھ روتی ہے اور ہمیشہ روتی ہے اور ہمیشہ روتی رہے گی